আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ রব্বিল আলামিন আসসালাতু ওয়াসসালামু আলা সাইয়্যিদিল আম্বিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আলহামদুলিল্লাহ রব্বিল আলামিন সাদাকাল্লাহুল আযীম ওয়া বাল্লাগানা রাসূলুহুন নবিয়্যুল করিম ওয়া নাহনু আলা যালিক লামিনাশ শাহিদিন ওয়াশ শাকিরিন ওয়ালহামদুলিল্লাহ রব্বিল আলামিন اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه خلاصہ تفسیر مکی ہم پڑھ رہے تھے سورہ فاتحہ کے متعلق چند باتیں ہم نے کل پڑھی آگے سنیں مدرس حرم فرماتے ہیں کہ سب سے پہلی سورت نماز میں چڑھ پڑھے جانے والی سورت فاتحہ ہے اور یہ ام المسئلہ بھی ہے یعنی سب سے بہترین دعا اور سوال بھی فاتحہ ہے مثلا آپ کو کوئی پریشانی ہو تو آپ درخواست لکھیں گے تو ایک ہوگا درخواست لکھنے والا ایک وہ ہوگا جس کو درخواست لکھی جائے یعنی مکتوب الیہ پھر درخواست کسی خاص محکمے کی طرف لکھیں گے اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو محکمہ صحت والوں کو لکھیں گے اور اگر آپ ماسٹر ہیں تو ایجوکیشن میں لکھیں گے اور چوتھی چیز کے درخواست لکھنے والا اپنا بھی کچھ تعارف کراتا ہے کہ میں کون ہوں اس کے بعد کام لکھتا ہے کہ میرا کام کیا ہے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تب درخواست مکمل ہوتی ہے اب دیکھیں سورہ فاتحہ مسئلہ ہے تو لکھنے والا گویا پڑھنے والا ہے چاہے لکھ کر درخواست کریں چاہے زبانی سوال کریں اور کس کو لکھے گا اللہ کی پاک ذات کو تو اب کون کون سے محکمے کو متوجہ کرنے ہیں تو علماء نے فرمایا کہ اگر دیکھا جائے تو اللہ کی ایک ایک صفت محکمے کا تصور ہے سب سے بڑی چیز کہ اس کے اندر اس میں اللہ آ گیا اس کے لیے ضرورت ہے طاقت کی کہ طاقت ہوگی تو ملک بنائے گا تو وہ کون ہے کہ اللہ کی ذات وہ ہے ان القوۃ للہ جمیعاً تو تمام مخلوق کو پیدا کرنے والا اللہ ہے دوسری صفت ہے ربوبیت اس کے بعد رحمت عامہ یعنی الرحمن اس کے بعد رحمت تامہ کے الرحیم جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں تفصیل آئی اب یہ دیکھا جائے گا کہ اس کو پکار رہے ہیں تو کچھ اپنا بھی تو تعارف کرائیں تو پھر ہم کہیں گے ایاک نعبد و ایاک نستعین کہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور کسی سے مدد نہیں مانگتے اور کسی کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے نہ کسی کو مدد دینے کے قابل تصور کرتے ہیں اور نہ عبادت کے لائق تصور کرتے ہیں معبود برحق بس اس کی ذات ہے اور مدد کرنے والی بھی صرف اللہ کی ذات ہے تو یہ سارا کچھ کہنے کے بعد ہم نے درخواست کی وہ کیا کہ اہدنا الصراط مستقیمہ کہ یا اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما اب صراط مستقیم کن کا راستہ ہے فرمایا صراط الذین انعمت علیہم تو الذین انعمت میں کون تھے تو اس کا جواب دوسری آیت میں آتا ہے فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا تو اس میں ہمیں یہ بھی سمجھ آ گئی کہ پہلے اس میں جلالہ ہے جو پیدا کرنے والا ہے تو پیدا کرنے کے بعد باقی رکھنا ہے اب گھر کو رکھنا ہے تو صفت ربوبیت ہے پھر فوائد دنیاوی ہیں وہ صفت رحمت ہے پھر فوائد اخرویاں ہیں وہ صفت رحیمیت سے ہمیں سبق دے رہے ہیں اور پھر اس کے انصاف پر یقین ہے تو مالک یوم الدین پھر اپنے تعلق کا اقرار ہے تو ایاک نعبد کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں و ایاک نستعین اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں یہ سارا کچھ کرنے کے بعد کہ اس کے خالق ہونے کا اقرار اس کی صفت ربوبیت کا اقرار اور اس کی صفت رحمت عامہ کا اقرار اور اس کے مالک یوم الدین ہونے کا اقرار اس کے معبود ہونے کا اقرار اس کے نصرت فرمانے اور نفع نقصان کے مالک ہونے کا اقرار پھر ہم نے درخواست کر دی کہ صراط مستقیم مستقیم کی اور مستقیم کون سا راستہ ہے جس پر تیرے انعام والے لوگ چلے ہیں وہ کون ہیں النبیین اور الصدیقین اور الشہداء اور الصالحین تو اس میں ہمیں سمجھ آیا کہ اے اللہ ہم اس وقت آپ سے دنیاوی بھلائی نہیں مانگ رہے ہم آخرت کی بھلائی مانگ رہے ہیں کیونکہ انعمتا جتنے لوگ ہیں وہ دینی لوگ ہیں دنیاوی لوگ نہیں ہم یہ نہیں مانگ رہے کہ ہم فیکٹری
کمپنی لگا لیں، ملک مل لگا لیں، یا اتنے پیسے مل جائیں، یا اتنی دولت مل جائے، بلکہ ہم اللہ تجھ سے اخروی فائدہ مانگنا چاہتے ہیں، اس پٹری پر آنا چاہتے ہیں جو ہمیں سیدھی جنت کی طرف لے جائے۔ اب دیکھیں کہ سورہ فاتحہ کا نام اسی لیے ام المسئلہ ہے کہ سب سے بہتر سوال اور سب سے بہتر دعا اور مانگنے کا طریقہ وہ صرف سورہ فاتحہ میں ہے۔ اس سے جامع کوئی دعا نہیں ہو سکتی، اس سے جامع کوئی طریقہ سوال نہیں ہو سکتا۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ سب سے جامع معنی کامل مکمل دعا جو ہے تو وہ سورہ فاتحہ ہے۔ اسی سے ہمیں معلوم ہوا کہ جس سے ہم نے مانگا ہو اس کی پہلے حمد و ثنا بیان کی جاتی ہے، اس کی قدرتوں کا اقرار کیا جاتا ہے، پھر اس کے انصاف پر یقین رکھا جاتا ہے، پھر اس کی صفات رحمت جوش دلایا جاتا ہے تاکہ رحمت جوش میں آئے اور ہم اپنا سوال لے کر کامیاب ہو جائیں۔ اس لیے اللہ نے سورہ فاتحہ ایسی نعمت عطا فرمائی ہے جس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ سابقہ مضامین کے اندر عرض کیا تھا کہ سورہ فاتحہ عظیم سورت ہے، ترتیب قرآن کے اعتبار سے اور نماز میں بھی پہلے پڑھی جانے والی سورت ہے، اسی طرح سب سے پہلے کامل سورت جو اتری وہ بھی سورہ فاتحہ ہے۔ اسی طرح عرض کیا تھا کہ یہ وافیہ بھی ہے، کافیہ بھی ہے، شافیہ بھی ہے، ام المسئلہ بھی ہے، افضل الدعا بھی ہے، سب عام من المثانی بھی ہے، القرآن العظیم بھی ہے، کیونکہ سارے قرآن کا خلاصہ سورہ فاتحہ ہے۔ اس کی ایک مثال عرض کی تھی کہ جب آدمی درخواست لکھتا ہے تو ایک کاتب ہوتا ہے، ایک مکتوب الیہ ہوتا ہے کہ درخواست لکھنے والا اور جس کی طرف درخواست لکھی گئی، اور پھر یہ درخواست کس محکمے سے تعلق رکھتی ہے، اور چوتھا بندہ درخواست دینے والے کو تعارف کراتا ہے کہ میں کون ہوں۔ اسی طرح جس کو درخواست لکھتا ہے اس کے مناسب کا بھی خیال رکھتا ہے۔ پھر بنیادی چیز کے درخواست کا مقصد کیا ہے؟ اس لیے علماء نے فرمایا کہ سب سے جامع، سب سے افضل دعا سورہ فاتحہ ہے۔ اس لیے دیکھیں یہ ہر نماز میں، چاہے فرض نماز ہے، واجب نماز ہے، سنت ہے، نفل ہے، تہجد ہے، اشراق ہے، صلاۃ و تسبیح ہے، جو بھی نماز ہے اس میں سورہ فاتحہ لازمی ہے، سب عام من المثانی ہے۔ اس لیے علماء نے فرمایا کہ کاتب سے مراد نماز پڑھنے والا اور مکتوب الیہ اللہ ہے، اور اس کے مناسب بیان کر دیے کہ سارے محامد اللہ کے ہیں اور تمام جہان کا پالنے والا اللہ ہے، اس کی صفت رحمانیت اور رحیمیت بیان کرتے ہیں۔ پھر اپنا تعارف ہے کہ ہم کون ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیرے عبد اور تیری عبادت کرنے والے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگنے والے ہیں۔ تو بہرحال اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں کہ اپنا مقصد بیان کرنا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راہ کی ہدایت عطا فرما۔ سیدھے راہ سے مراد ان لوگوں کی راہ جن پر تیرا انعام ہے، نہ کہ وہ جن پر تیرا غضب ہے، اور نہ وہ جو پھٹکے ہوئے ہیں۔ تو مثبت اور منفی دونوں اعتبار سے ہماری دعا آئی، تو اس سے بڑی جامع اور کوئی دعا نہیں ہے۔ اس لیے حدیث شریف میں ہے کہ جب آدمی کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا بیان کی، اور جب پڑھتا ہے الرحمن الرحیم اللہ کی صفت بیان کرتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے نے میری کیسی تقدیس بیان کی، میری صفات رحمانیت اور رحیمیت کا تذکرہ کیا۔ اسی طرح جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ فرماتے ہیں یہ میرے بندے اور میرے درمیان عبد جو ہے نا، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان وہ عبد ہے اور میں معبود ہوں، وہ مدد مانگنے والا ہے اور میں مدد کرنے والا ہوں، یہ ہمارے ہم دونوں کے بیچ میں ایک راز ہے۔ او کما قال اہدنا الصراط المستقیم، اللہ فرماتے ہیں یہ خالص میرے بندے کے لیے ہے، میرے بندے نے جو کچھ مجھ سے مانگا ہے میں نے اس کو دے دیا ہے۔ یہ اتنی بڑی جامع دعا ہے کہ اس میں حمد بھی ہے، ثنا بھی ہے، تمجید بھی ہے، اقرار صفات اور ربوبیت عامہ اور رحمت عامہ بھی ہے، اور اقرار رحمت خاصہ بھی ہے، اور اپنی ابدیت کا اعتراف بھی ہے، اور اس کے نفع و نقصان کے مالک ہونے کا اقرار بھی ہے، اور اس کی مالکیت اور عدالت پر بھی ایمان ہے، مالک یوم الدین اسی کی ذات ہے۔ اور پھر اس سے راستہ مانگا، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ یہ خلاصہ ہے تفسیر سورہ فاتحہ کا۔ انشاءاللہ ہم کل سے اللہ نے زندگی دی تو الحمدللہ رب العالمین کو سبکن پڑھیں گے، جیسے کہ پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھا تھا، ابھی صرف سورہ فاتحہ کا ترجمے کو، خلاصے کو ہم نے دہرایا جو یہاں لکھا ہوا تھا۔ تفصیلات انشاءاللہ کل عرض کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہم سب کے حامی و ناصر ہوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔